अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मैदान अराफात के दामन में मौजूद हैं। मस्जिद निमरा बिल्कुल हमारे सामने है। वो मस्जिद निमरा जहाँ हुज्जाज कराम अरफा के दिन 9 ज़िलहज्जा को दो नमाज ज़ोहर और असर अदा करते हैं। हज का खुतबा इसी मस्जिद निमरा से दिया जाता है और हुज्जाज कराम अरफा के दिन 9 ज़िलहज्जा को यहाँ वकूफ़ फरमाते हैं। अरफा का वकूफ़ हुज्जाज कराम के लिए हज का सबसे बड़ा रुकन, जिसे रुकन आज़म कहते हैं, जो कि हज का फ़र्ज है, उस फ़र्ज की अदायगी के लिए अल्लाह के मेहमान इस मैदान अरफात में जमा होते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब का यहाँ आना अपनी बारगाह आली में कबूल फरमाए। और ऑफिशियल फैज़ी नेटवर्क की जानिब से हम इस वक्त मौजूद हैं। आप तमाम ज़ाहिरीन को, देखने वालों की बारगाह में अर्ज़ है कि इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम दुआ करते हैं अल्लाह आप सबको भी अरफा के इस मैदान में 9 ज़िलहज्जा को मस्जिद निमरा के दामन में आना नसीब फरमाए। आमीन बिजाहिल नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आपको अपनी बारगाह आली में कबूल फरमाए और इस सफ़र की बरकतें आपको दोनों जहां में अता फरमाए। मेरे रब अज़्ज़ा वजल का करोड़ एहसान है कि जिसने इस शहर मक्का में आना नसीब किया, जहां आने वालों पर दिन रात उसकी रहमतों और बरकतों की बारिश नाजिल हो रही है। और इन्हीं रहमतों और बरकतों के बारे में अल्लाह अज़्ज़ा वजल के प्यारे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने खुशबूदार है कि रोज़ाना 120 रहमतें काबतुल्लाह शरीफ पर नाजिल होती हैं। इन 120 रहमतों में से 60 रहमतें वो लोग पाते हैं जो बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ कर रहे हैं। 40 रहमतें उन लोगों के हिस्से में आती हैं जो हरम पाक में नमाज अदा करते हैं। और 20 रहमतों से वो लोग फैज़याब होते हैं जो हरम पाक में बैठे काबतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत यानी उसे देख रहे हैं। गोया बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करना, हरम पाक में नमाज पढ़ना या फ़कत काबतुल्लाह शरीफ को देखना, ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रहमतों और उसकी बरकतों को हासिल करने का ज़रिया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ये मौका दिया और आज हम इस शहर मक्का में हाजिर हैं। अपने लिए, अपने मरहूमीन के लिए उम्रा करें, तवाफ़ करें और उनको ईसाले सवाब करें, ताकि ये नेकी बल्कि उनकी भी बख्शिश और निजात का ज़रिया। आज आपको मक्का पाक के उन मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए लेकर जा रहा हूँ जिन मकामात को मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और दीगर दूसरे अंबिया अलैहिस्सलाम से निस्बत हासिल है। इस सफ़र की लज्जत को, इसकी मिठास को पाना चाहते हैं तो सिर्फ एक बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा और वो है आपकी तवज्जो। इस सफ़र में अगर आप अपनी आँखें और अपने कान खुला रखें और अपनी ज़बान को बंद रखें तो मेरा बोलना आपकी समझ में आएगा और जिस मकामात को आप देखने जा रहे हैं उसे देखने का शौक़ और ज़ौक़ इंशाअल्लाह आपको हासिल होगा। लेकिन अगर तवज्जो मोबाइल पर रहेगी, बातों पर रहेगी, समझ में ना आए और फिर आप जाकर वहाँ पूछें कि भाई ये कौन सी जगह है, ये कौन सा मकाम है, तो अगर मुझे सुनना चाहते हैं और तवज्जो रखना चाहते हैं तो फिर मैं कहूँगा कि आपकी तवज्जो अगर होगी तो इंशाअल्लाह इस पूरे सफ़र में आपकी खिदमत में अर्ज़ करता रहूँगा। लेकिन अगर आप अपने बातों में लगे रहें, अपने मामलात में लगे रहें तो एक वक्त में इंसान एक की सुन सकता है, या तो आप मेरी सुन लें या फिर मैं आपकी सुन लेता हूँ। तो अब फैसला आपने करना है कि आपने मेरी सुनना है या अपनी सुनानी है। और दूसरी बात कि खामोशी से मतलब ये नहीं कोई अच्छी बात सुने तो ज़बान से सुभान अल्लाह ना निकले, या अगर कोई दुआ की जाए तो उस पर आमीन ना कहें। खामोशी से मतलब है अपनी बातों को रोक कर मेरी बातों को सुने। और मैं यहाँ अपनी कोई फजीलत बयान नहीं करूँगा। इंशाअल्लाह जो मकामात हैं उसके बारे में, अल्लाह उसके रसूल के बारे में इंशाअल्लाह अर्ज़ करूँगा। तो तवज्जो रहेगी तो इंशाअल्लाह इस सफ़र में आपको लज्जत और लुत्फ़ इंशाअल्लाह हासिल होगा। तो मक्का पाक के मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। और याद रखिए मक्का की जो सबसे बड़ी ज़ियारत है वो है ज़ियारत बैतुल्लाह शरीफ। अल्लाह का वो पाक घर जिसे देखने के लिए लाखों नहीं करोड़ों मुसलमानों की आंखें अश्कबार हैं।
دل بے قرار ہے. دعا ہے کہ مولا زندگی میں ایک بار ہمیں اپنا گھر دکھا دے اور ایک بار اپنے محبوب کا شہر مدینہ دکھا دے. اس تمنا اس آرزو کو لے کر کروڑوں مسلمان اس دنیا سے چلے گئے, اپنی قبروں میں پہنچ گئے اور آنا نصیب نہ ہوا. تو رب نے اس نعمت پر اس کا شکر ادا کریں. اور آج مکہ پاک کے ان مقدس مقامات کی زیارت سے پہلے ہم مکہ کی تاریخ پہ نظر ڈالیں گے. ہم مکہ کی تاریخ پہ نظر ڈالیں گے کہ حضور علیہ السلام کی دنیا میں تشریف آوری سے پہلے یہ اہل عرب, یہ عرب کے رہنے والے لوگ کس طرح زندگی گزارتے اور ان کے کیا عقائد تھے. ہماری جو سب سے پہلی زیارت ہے مکہ پاک کی وہ ہے جبل ثور. حضور نے مکہ سے سفر کیوں فرمایا, آپ مکہ کو چھوڑ کر کیوں گئے, اس جبل ثور میں قیام کیوں کیا, پیچھے بیک گراؤنڈ کو سنیں گے تو پتہ چلے گا کہ حضور نے مکہ کو کیوں چھوڑا. تو لہٰذا توجہ رکھیے اور سنیے. تاریخ دان مورخین لکھتے ہیں کہ اہل عرب کا دین یوں تو دین ابراہیمی تھا, مگر اس کی اصل صورت کو تبدیل کر دیا گیا تھا. لوگ ایک خدائے واحد کی عبادت کی جگہ اپنے ہی ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کی پوجا کرتے تو کوئی چاند, سورج اور ستاروں کو پوجتا. شراب نوشی, زنا, بدکاری, قتل و غارت, لوٹ مار اور اسی طرح بے شمار برائیوں میں یہ اہل عرب, یہ عرب کے رہنے والے لوگ گرفتار تھے. ان لوگوں کی دلوں کی سختی کا یہ حال تھا کہ لڑکیوں کے پیدا ہوتے ہی اسے زندہ دفن کر دیتے. آج بھی حرم پاک کے قریب وہ مقام, وہ جگہ موجود ہے جہاں کفر کے زمانے میں زندہ بچیوں کو دفن کیا جاتا تھا. آج بھی وہ جگہ بالکل 1400 ساڑھے 1400 سال گزر گئے, آج بھی وہ جگہ اسی حالت میں ہے. کیوں؟ کیونکہ سعودی گورنمنٹ نے تو بہت کوشش کی کہ اس جگہ بنائے, کوئی گورنمنٹ کا ارادہ بنائے, لیکن کوشش کامیاب نہیں ہوئی. لے کر آئے گئے, بھاری سے بھاری مشینیں لے کر آ گئے, لیکن کوئی مشین اس جگہ نہ چل سکی. تو آج 1450 سال گزرنے کے بعد بھی وہ جگہ خالی ہمیں نظر آتی ہے جہاں وہ دفن کیا جاتا تھا. عورتوں کو کنیزیں بنانا, ان کے گھروں کو لوٹنا, یہ اہل عرب کا کام تھا. اور یہ حال صرف اہل عرب کا نہ تھا بلکہ ساری دنیا اسی تاریکی اور اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی. گویا انسان حیوان بن چکا تھا. اللہ رب العالمین کو اپنے بندوں کے اس حال پر رحم آیا اور اس نے اپنے بندوں کی اصلاح اور اپنی پہچان کروانے کے لیے اسی شہر مکہ میں اپنے پیارے اور آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. ربیع النور شریف کے مہینے کی 12 تاریخ پیر کے دن صبح صادق کے وقت اسی شہر مکہ میں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میرے اور آپ کے آقا اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوئے. شاعر کہتا ہے کہ ربیع الاول امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا, دعاؤں کی قبولیت کو ہاتھوں ہاتھ لے آیا. خدا نے نا خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی 12ویں شب اس مہینے کی. مبارک ہو کہ ختم المرسلین تشریف لے آئے, جناب رحمت للعالمین تشریف لے آئے. ماہ ربیع النور شریف جس مبارک مہینے میں میرے آقا اس شہر مکہ میں تشریف لائے, ماشاء اللہ اللہ نے آپ کو اسی مہینے میں شہر مکہ میں آنا نصیب کیا. آج ماہ ربیع النور شریف کی 2 تاریخ, تو اللہ رب العالمین نے آپ کو یہ سفر اسی ماہ مبارک میں عطا فرمایا جس ماہ مبارک پر میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر مکہ میں تشریف لائے. حضور علیہ السلام کی آمد مکے میں کیا ہوئی؟ کفر اور شرک کا اندھیرا دور ہوا. آپ کے نور سے, نور اسلام سے سارا عالم روشن اور منور ہوا.
हुजूर ने अपनी जवानी इसी शहर मक्का में इस बुरे और बद इस तरह गुजारी कि ये कुफार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहकर पुकारने लगे और अपना माल बतौर अमानत आपके पास जमा करवाते। मगर जब हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 साल हुई और आप पर सबसे पहली वही नाजिल हुई और जिस वही के उतरने के बाद अल्लाह के हुक्म पर आपने मक्का वालों के सामने अपने नबी होने का ऐलान किया और इन्हें बुत परस्ती से रोककर एक खुदा की इबादत की तरफ बुलाया, तो आपके इस ऐलान और पैगाम को सुनकर ये कुफार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान के दुश्मन बन गए। उन्होंने आप पर जुल्म और सितम करना शुरू कर दिया। कभी आपके रास्ते में कांटे बिछाते, कभी आप पर पूरा करकट डाल देते, कभी आपको शायर तो कभी जादूगर कहते। मगर इन तमाम तर परेशानियों के बावजूद आप इन्हें इस्लाम की दावत देते रहे और आपके हुस्न अखलाक और बुलंद किरदार से सबसे पहले औरतों में आपकी पहली ज़ौजाए मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मर्दों में अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बच्चों में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, आजाद गुलामों में हजरत जैद बिन हारिस और गुलामों में हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर लब्बैक कहा और इस्लाम को कबूल की। जो शख्स दीन इस्लाम कबूल करता, ये कुफारे मक्का उस पर जुल्म सितम करना शुरू कर देता, मगर उनकी तमाम तर कोशिशों के बावजूद इस्लाम की रोशनी, इस्लाम का पैगाम मक्के में फैलना शुरू हुआ और लोग बुत परस्ती को छोड़कर एक खुदा की इबादत की तरफ जाने लगे। कुफारे मक्का ने जब ये देखा कि उनकी तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं और सख्ती और जुल्म सितम करने के बावजूद इस्लाम फैल रहा है, तो उन्होंने इस्लाम को रोकने के लिए आपस में मशवरा किया और उस मशवरे में यह फैसला हुआ कि इस्लाम के पैगाम को रोकने का एक ही रास्ता और एक ही तरीका है, और वो ये कि इस दीन इस्लाम के फैलाने वाले दाई यानी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह कत्ल कर दिया जाए। बेशक बेशक कुफारे मक्का ने अपना ये इरादा और मंसूबा बनाया और इस मंसूबे पर अमल करने के लिए इन कुफारे मक्का ने एक रात हुजूर के घर को चारों तरफ से घेर लिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे महबूब को कुफारे मक्का के इस बुरे इरादे और मंसूबे से पहले ही आगाह फरमाया और उस रात हुजूर ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया और इरशाद फरमाया कि ए अली, आज की रात मेरे घर में कयाम करो और मेरे बिस्तर पर आराम करो, और सुबह होते ही मक्का के रहने वाले लोगों की अमानतें जो मेरे पास हैं, ये सुबह होते ही इन्हें वापस लौटा दे। अमानतें हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देने के बाद जब मेरे आका अपने घर से बाहर तशरीफ लाए तो क्या देखा कि कुफारे मक्का तलवार लिए आपको कत्ल करने के इरादे से आपके घर को चारों तरफ से घेरे हुए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह यासीन की आयत मुबारका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना मिन बैनी अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। सूरह यासीन की इस आयत पाक के मफहूम है, अल्लाह फरमाता है कि हमने इनके आगे और पीछे दीवार बना दी और इनके ऊपर पर्दा कर दिया कि ये देख नहीं पाते। मेरे आका सूरह यासीन की इस आयत को पढ़ते हुए मिट्टी कुफारे मक्का के सरों पे डालते हुए जब उनके सामने से गुजरे तो गोया अल्लाह ने उन कुफारे मक्का की नजरों के सामने पर्दा कर दिया और वो हुजूर को अपने सामने से जाता हुआ ना देख सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा हिफाजत खुदावंदी कुफारे मक्का के सामने से होते हुए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर पहुंचे
آپ کو اپنے ساتھ لیا اور رات کے اندھیرے میں مکہ کی گلی کوچوں بازاروں سے ہوتے ہوئے تقریباً 4 کلومیٹر کا سفر طے کر کے اس پہاڑ کے پاس پہنچے جس کا نام ہے جبل ثور، اور اسی جبل ثور کی زیارت کرنے، اسے دیکھنے کے لیے ہم جا رہے ہیں۔ زور سے آواز آئے۔ اس پہاڑ کو دیکھنے کے لیے لاکھوں نہیں کروڑوں مسلمان بےتاب ہیں کہ ہم اس پہاڑ کو دیکھیں، اس غار کو دیکھیں جہاں اللہ کے محبوب نے ابو بکر صدیق کے ساتھ 3 راتیں اور 2 دن قیام فرمایا۔ تو الحمدللہ اسی جبل ثور کی زیارت کے لیے اس وقت ہم جا رہے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے متعلق کتابوں میں ملتا ہے کہ آج حرم پاک کے پاس جو ہوٹل ہے مکہ ٹاور کے نام سے، مکہ ٹاور کے نام سے جو ہوٹل ہے، اسی ہوٹل کے مقام پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مبارک گھر ہوا کرتا تھا۔ اگر آپ اس ہوٹل کے 4تھے فلور پہ جائیں تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے آپ کو وہاں مسجد ملے گی، مکہ ٹاور کے 4تھے فلور پر۔ باقاعدہ نماز وہاں ہوتی ہے جماعت کے ساتھ، لیکن امام کعبہ ہی ہوتا ہے، یعنی اس مسجد پہ اپنا کوئی امام نہیں ہوتا۔ جو نماز حرم پاک کے اندر ہوتی ہے اسی حرم پاک کے امام کے اقتداء میں اس مسجد ابو بکر میں بھی لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ تو زیارت کرنا جانا چاہیں، دیکھنا جانا چاہیں تو آپ مکہ ٹاور کے 4تھے فلور پہ جا کر اس مسجد کی زیارت بھی کر سکتے ہیں، اور نوافل وغیرہ پڑھنا چاہیں تو نوافل بھی پڑھ سکتے ہیں۔ عورتوں اور مردوں دونوں کے لیے وضو خانے ہیں، واش روم بنے ہوئے اوپر 4تھے فلور پر، اور دونوں ہی کے لیے الگ الگ مقام مسجد نماز کی جگہ بھی موجود ہے۔ تو میرے آقا ابو بکر صدیق کو لے کر نکلے، 4 کلومیٹر کا سفر طے کر کے جبل ثور پر پہنچے تو پہاڑ کے نوکیلے پتھر اور خاردار جھاڑیوں سے حضور کے مبارک قدم زخمی ہو گئے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کو اپنے کاندھوں پہ اٹھایا اور اس جبل یعنی اس پہاڑ پہ چڑھنا شروع کیا، اور چڑھتے چڑھتے پہاڑ کا نام ہے غار ثور۔ ابو بکر صدیق نے حضور پہ بٹھایا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، پہلے میں غار میں جاتا ہوں، غار کو صاف کرتا ہوں، اور اس سے پہلے کہ کوئی آپ کو تکلیف پہنچائے غار میں جا کے اس کو صاف کرتا ہوں اور پھر میں آپ کو اپنے ساتھ اندر لے جاتا ہوں۔ چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کو غار کے پاس کھڑا کیا، پہلے خود اندر گئے، غار کو صاف کیا اور اپنی چادر کو پھاڑ کر غار کے تمام سوراخوں کو بند کیا، اور جب غار کی صفائی ہو گئی تو حضور کو اپنے ساتھ غار میں لے گئے۔ میرے آقا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے۔ اللہ رب العالمین نے حضور کی حفاظت کے لیے مکڑی کو حکم دیا تو مکڑی نے ایک بہت بڑا جالا غار کے منہ پر بن دیا۔ کبوتروں نے اللہ کے حکم پر غار کے منہ پر گھونسلہ بنایا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی شان قدرت سے اسی وقت غار کے منہ پر ایک کانٹے دار جھاڑی اگائی، اور اس طرح اپنے پیارے محبوب کی حفاظت کا سارا انتظام فرما دیا۔ اور کفار مکہ کو یہ خبر ملی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے چکے ہیں، تو وہ حضور کو مکہ کی گلی کوچوں میں، بازاروں میں تلاش کرتے ہوئے آخر کار اسی جبل ثور کے غار کے بالکل قریب آ گئے، یہاں تک کہ ان کے قدموں کی آہٹ اور ان کی باتوں کی ابو بکر صدیق حضور کو اپنے ساتھ غار میں لے گئے۔ میرے آقا آپ کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے۔ اللہ نے اپنے پیارے محبوب کی حفاظت کے لیے مکڑی کو حکم دیا تو مکڑی نے جالا بنایا، کبوتروں نے گھونسلہ بنایا، اور اللہ نے اپنی شان قدرت سے غار کے منہ پر کانٹے دار جھاڑی اگائی۔ کفار مکہ حضور کو تلاش کرتے ہوئے اسی غار ثور کے بالکل قریب آئے، یہاں تک کہ ان کے قدموں کی آہٹ، ان کی باتوں کی آواز جب ابو بکر صدیق نے سنی تو حضور کی بارگاہ میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر ان کفار مکہ نے اپنے پیروں کی طرف، نیچے کی طرف دیکھا تو یہ ہم تک پہنچ جائیں گے۔ تو میرے آقا نے فرمایا لا تحزن، یعنی غم نہ کرو، ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے۔ کفار مکہ نے غار کے منہ پر بکریوں کا جالا دیکھا، کبوتروں کا گھونسلہ دیکھا، تو اللہ نے ان کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اس غار میں کوئی نہیں گیا۔ بس یہی دیکھ کر، یہی سوچ کر وہ کفار مکہ واپس اس غار سے نیچے آ گئے، اور اس طرح اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے محبوب کی حفاظت کی۔ میرے آقا نے کتنے دن قیام کیا، کیسے قیام کیا، کھانا کون لاتا تھا، حفاظت کے لیے پہرا کون دیتا تھا،
اور ابو بکر صدیق کے ساتھ اس غار میں کیا واقعہ پیش آیا، یہ چند باتیں انشاءاللہ جب غار کے سامنے کھڑے ہوں گے اور سنیں گے تو اس کی جو لذت، اس کا جو مزہ ہے وہ کچھ اور ہوگا۔ تو انشاءاللہ نیچے اتریں گے، غار کے پاس کھڑے ہو کر، جبل سور کے پاس کھڑے ہو کر اس کی زیارت بھی کرتے ہیں۔ آگے کی چند باتیں انشاءاللہ وہیں عرض کروں گا۔ جن سیٹوں پر تشریف فرما ہے واپسی آ کر اپنی سیٹ پر بیٹھیے تاکہ کوئی کسی سے ناراض نہ ہو، کسی کی حق تلفی نہ ہو، کیونکہ شیطان چاہتا ہے کہ ذرا میں فساد کروا دو، لڑائی کروا دو، جھگڑے کروا دو۔ تو لہٰذا اپنی سیٹ پر بیٹھیے، کسی کو کسی سے تکلیف بھی نہ ہو، کسی کو کسی سے شکایت بھی نہ ہو۔ اوپر جانے اور آنے کے لیے کم سے 2.5 گھنٹے چاہیے۔ تو جس میں ہمت اور طاقت ہے اور جو اوپر جانا چاہتا ہے تو وہ کس طرح جا سکتا ہے، کون سا وقت اس کے لیے بہتر ہے، وہ انشاءاللہ جب واپسی بس میں آئیں گے تو پھر آپ کو بتاؤں گا کہ جو جانے کی ہمت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، تو وہ کس وقت جائے۔ بہرحال ہم ابھی صرف 10 سے 15 منٹ کے لیے کھڑے ہوں گے، اس جبل سور کی زیارت کریں گے انشاءاللہ، مختصر سی دعا کریں گے اور پھر یہاں سے آپ کو میدان عرفات لے کر چلوں گا۔ بالکل اپنے گروپ کے ساتھ رہیے گا، اپنے گروپ کے ساتھ کھڑے ہوئیے گا اور پھر اپنے گروپ کے ساتھ ہی ہم نے واپس آنا ہے۔ کسی کیڑے نے کاٹا ہے، مگر یہ سوچ کر کہ اگر پیر کو ہلاتا ہوں تو اللہ کے نبی کی نیند میں خلل آئے گا، یہاں تک کہ وہ سانپ کا زہر ابو بکر صدیق کے جسم میں پھیلنا شروع ہوا اور اس کی درد کی شدت اور تکلیف جب حد سے زیادہ بڑھ گئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور وہ آنسو جب حضور کے چہرے مبارک پر آئے تو میرے آقا کی آنکھ کھل گئی اور ابو بکر صدیق کو روتا ہوا پایا تو ارشاد فرمایا، اے ابو بکر کیا بات ہے، کیوں روتے ہو؟ تو عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا لگتا ہے کسی کیڑے نے کاٹ لیا ہے۔ میرے آقا نے جب یہ سنا تو اپنا لعاب دہن، لعاب کہتے ہیں تھوک کو، آپ نے اپنا تھوک مبارک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایڑی پہ لگایا تو اللہ نے اپنے محبوب کے اس لعاب کی برکت سے ابو بکر صدیق کو سانپ کے اس زہر کے اثر سے شفا یابی عطا فرمائی۔ تاریخ کا یہ واقعہ جس کو ہم نے پڑھا اور سنا، اور آج اللہ نے اس مقام، اس جگہ ہمیں آنے کا موقع دیا جہاں یہ واقعہ پیش آیا، اور جس واقعے کو شاعر نے بڑے پیارے الفاظ میں بیان کیا۔ یقیناً آپ سب اردو جاننے والے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ سانپ طالب تھا دیدار سرکار کا، سانپ طالب تھا دیدار سرکار کا، اور ایڑی کر رہی تھی کام دیوار کا، ایڑی کر رہی تھی کام دیوار کا، آنسو نکل پڑے قدم ہٹا نہیں زاہد، کمال عشق تھا سرکار کے یار غار کا۔ کہ جان جاتی ہے تو جائے لیکن اللہ کے نبی کی نیند میں خلل نہ آئے۔ گویا ابو بکر صدیق نے اس عمل سے ہمیں یہ بتایا کہ یہ اللہ کے وہ محبوب ہیں کہ جن پر جان قربان کرنا پڑے تو کر دینا، کیونکہ ان کی رضا اور ان کی خوشی میں اللہ کی رضا، اللہ کی خوشی ہے۔ اگر یہ راضی ہو گئے تو رب راضی ہو گیا، اور اگر یہ ناراض ہو گئے تو پھر پڑھتے رہنا ساری زندگی نماز اور کرتے رہنا طواف اور ہر سال کرنا حج اور عمرہ، تمہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ پوچھے بھائی کیوں نہیں ہوگا؟ تو شاعر نے کہا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، حضور کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اسی میں ہے خامی تو سب کچھ نامکمل۔ اب سب کچھ میں کیا آتا ہے؟ یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکوٰۃ، یہ صدقہ، یہ خیرات، یہ آپ کا عمرے پہ آنا۔ ہر عبادت کا مرکز کون؟ میرے اور آپ کے آقا اور اللہ کے محبوب۔ حضور ایمان کی بنیاد ہیں، اور بنیاد اگر کمزور ہو تو کوئی عمارت قائم نہیں رہ سکتی۔ آپ کوئی عمارت بنائیں، اس کی بنیاد کو کمزور کر دیں، لیکن اس میں ہیرے جواہرات اور سونے اور چاندی کے پتھر لگا دیں، پھر بھی وہ بلڈنگ قائم نہیں رہے گی، گر جائے گی۔ اسی طرح نماز پڑھیے، تہجد پڑھیے، اشراق چارج پڑھیے، نفلی روزے رکھیے، حج کیجیے، عمرہ کیجیے، لیکن یہ ساری نیکیوں کے جو اعمال کی جو بنیاد ہے وہ حضور کی محبت۔ اگر حضور کی محبت پہ یہ سارے اعمال کریں گے تو پھر اس کا فائدہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ حاصل ہوگا۔ اور اگر حضور کی محبت نہیں ہوگی تو پھر جو چاہے کر لیجئے، دنیا میں نہیں لیکن آخرت پہ پتہ چلے گا کہ آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ تو آج مان کر، حضور کو جان کر، سب انہی کو مان کر اعمال کیجئے۔
ताकि ये अमाल हमारे लिए दुनिया और आखिरत में निजात का बाइस बन सके। अल्लाह मुझे, आपको और हमारी आने वाली नस्लों को हुजूर की गुलामी में जीना और मरना नसीब फरमाए। अल्लाह अबू बकर से दामन से इस वक्त हम जा रहे हैं, वो जबल सौर जो बिल्कुल आपके सामने अपने राइट हैंड पर सीधे हाथ पर देखिए तो पूरा जबल सौर आपको यहां से नजर आएगा, पूरा जबल सौर। तो सुबह सुबह आप आ जाइए। अगर अपने होटल के बाहर से टैक्सी लेंगे तो तकरीबन 25 रियाल या 30 रियाल टैक्सी वाले लेंगे और बआसानी 4 लोग आप उस टैक्सी में आ सकते हैं। जहां हम खड़े थे उसी के साथ रोड है, वो सीधा ऊपर की तरफ जाता है। थोड़ा सा आगे जाने के बाद गाड़ियों का जो रास्ता है वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद आपने पैदल जाना है, तकरीबन 1.25 घंटा ऊपर जाने के लिए और तकरीबन 50 से 60 मिनट वापस आने के लिए चाहिए। तो आने और जाने के लिए कम से कम आपको 2 से 2.5 घंटे चाहिए। जो भी टैक्सी वाले आपको लेकर आएंगे वो उतार कर चले जाएंगे। ऊपर जाइए, गार की जियारत कीजिए, नवाफिल पढ़िए, दुआ कीजिए। 24 घंटे गार खुला होता है और फिर जब वापस नीचे आएंगे, तो ऊपर जाकर आप जियारत भी कीजिए, नवाफिल भी पढ़िए और जब वापस नीचे आएंगे तो दूसरी टैक्सी करके आपको अपने होटल पहुंचना पड़ेगा। तो टैक्सी वाले आपको उतार कर चले जाते हैं और दूसरी टैक्सी लेकर आप वापस अपने होटल पहुंच जाते हैं। तो जो ऑफिशियल फैजी नेटवर्क को आप शेयर भी करें, लाइक भी करें और हम दुआ करते हैं अल्लाह तमाम हमारे ज़ाहिरीन को, देखने वालों को अरफा के दिन 9 ज़िलहज्जा को इस मैदान अराफात में आना नसीब करे और इस मस्जिद निमरा में नमाज ज़ोहर और असर पढ़ना नसीब फरमाए। अल्लाह सबको इस अरफा की बरकतें अता फरमाए। आमीन बिजाहिल नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।